आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो यौम अराफा यानी 9 ज़िलहज के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला कुरान और अहदीस के हवाले से इसकी फ़जीलत बयान करूँगी और इसका मुकम्मल वजीफ़ा मैं आपसे एक सच्चे वाक़ये के साथ ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मेरी तमाम सुनने वालों से गुज़ारिश है कि कमेंट में अल्लाह ताला के नामों में से एक कोई भी नाम लिख दीजिए। ये जो आवाज़ इंसान की जब वो अल्लाह को पुकारता है, ये आवाज़ सिर्फ़ बोलती नहीं है बल्कि ये दिल से निकलती है और सीधा अल्लाह के अर्श इलाही तक पहुँच जाती है। आज हम बात करेंगे उस दिन की जो दिनों का सरदार है, जो गुनाहों की बख्शिश का दिन है, जो अराफात की वादी को जन्नत के करीब ले जाता है। 9 ज़िलहज्जा यानी यौम अराफा। सूरह बुरूज की आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वशाहिदिन व मशहूद। उल्मा की एक बड़ी तादाद के मुताबिक शाहिद से मुराद यौम जुमा है और मशहूद से मुराद यौम अरफा है। इसी तरह सूरह मायदा की आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ये आयत यौम अरफा के दिन ही नाजिल हुई थी, जो इस दिन की अहमियत और अजमत को जाहिर करती है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यौम अरफा से बेहतर कोई दिन नहीं। इस दिन से अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा बंदों को जहन्नुम से आज़ाद फरमाते हैं। हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यौम अरफा का रोज़ा पिछले साल और अगले साल के गुनाहों का कफ़ारा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, अरफा के दिन अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नाजिर होते हैं और अपने बंदों पर फ़ख्र करते हैं और फरमाते हैं, देखो मेरे ये बंदे गर्दालोद बाल बिखेरे मेरे पास आए हैं। अब यौम अरफा के जो ख़ास अमाल हैं, जो आपने करने ही करने हैं, सबसे पहले तो रोज़ा रखना है। अगर हाजी नहीं है तो यौम अरफा का रोज़ा लाज़मन रखें। तौबा और इस्तग़फ़ार करना है। ये दिन गुनाहों की बख्शिश का दिन है, तो इसमें तौबा और इस्तग़फ़ार लाज़मी करें। उसके अलावा एक तस्बीह, इस दुआ, ज़िक्र जो ख़ास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ये सबसे अफ़ज़ल दुआ है जो मैं और मुझसे पहले तमाम अंबिया ने अरफ़ा के दिन की थी, और वो यही है, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये वो दुआ है। अब इंशाअल्लाह ताला पहले हम यौम अरफा का वो सच्चा वाक़या जो मैंने आपसे कहा था, वो हम देख लेते हैं, ताकि हमें इस दिन की अहमियत का पता चल सके। ये एक भाई का वाक़या है। बिल्कुल 1 साल पहले कहते हैं कि मेरे सुपरमार्केट में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई थी, जिसने मेरी दुकान के 3/4 से ज़्यादा माल को जलाकर राख कर दिया। ये वाक़या यौम अरफा से सिर्फ़ 2 दिन पहले पेश आया था। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि मेरी हालत क्या थी। ईद उल अज़हा क़रीब थी। मेरी दुकान, मेरा सामान, मेरा कारोबार सब तबाह हो चुका था। ना कोई ईदी, ना खुशी, ना मुसर्रत, सिर्फ़ गम, परेशानी और कर्ज़ का बोझ। इस वक़्त मेरी शादी को सिर्फ़ 2 माह गुज़रे थे। जला हुआ माल तकरीबन $15,000 के बराबर था। मैं सोचने लगा, अब क्या करूं? कैसे इस नुकसान की तलाफ़ी होगी? क्या अपनी नई नवेली दुल्हन से कहूं कि अपना सोना बेच दे या किसी से कर्ज लूं, लेकिन किससे? आखिरकार मैंने सोचा कि दोस्तों से कर्ज लेना बेहतर है, मगर जब भी किसी दोस्त से बात की, वो यही कहता, यार ईद करीब है, मुआफ़ करना, इस वक्त मदद नहीं कर सकते। 2 दिन इसी हालत में गुजर गए, ज़हनी दबाव और मायूसी के साथ। बमुश्किल $800 जमा कर पाया था, जो मेरे नुकसान के मुकाबले में एक कतरा भी नहीं था। इस रात मैं घर वापस जा रहा था तो एक पड़ोसी मिला, कहने लगा, ईद मुबारक भाई, कल रोज़ा ना भूलना। मैंने दिल में सोचा, रोज़ा इस हाल में? मुझे अकेला छोड़ दो भाई। मेरी बीवी ने मेरा दिल हल्का करने के लिए कहा कि थोड़ी देर चहलकदमी करते हैं। हम बाहर निकले, मगर मेरा दिल गम से बोझल था। मैं किसी चीज़ से लुत्फ़ नहीं उठा पा रहा था। जब घर वापस आए तो वो बोली, चलें सहरी की तैयारी करते हैं, फजर का वक्त करीब है। मैंने तल्खी से जवाब दिया, सहरी? मुझे तो याद ही नहीं रहा कि कल यौम अरफा है। तुम और मैं जैसे 2 मुख्तलिफ दुनियाओं में जी रहे हैं। क्या सहरी, क्या अरफा? क्या तुम्हें हमारी हालत नजर नहीं आ रही? इसने नरमी से कहा, अल्लाह ताला हमारे लिए ये फैसला फरमाता है, वो हमें कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा, लेकिन
روزہ ضرور رکھو۔ اس نے اصرار کیا اور ہم نے نیت کر کے روزہ رکھ لیا۔ افطار کے وقت وہ بولی اللہ سے دعا مانگے۔ میں نے کہا کس چیز کی دعا؟ کہنے لگی جو دل میں ہے مانگ لیجیے۔ میں نے طنزیہ انداز میں کہا کیا مانگوں؟ یہ کہ آسمان سے $15,000 آ جائیں یا کیا یہ ممکن ہے؟ وہ بولی جس نے آسمان بنایا وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ چپ چاپ نماز پڑھنے لگی، دعا میں مشغول ہو گئی۔ میں نے بھی دعا کی مگر دل میں صرف وہی $15,000 گھوم رہے تھے۔ میں چاہتا تھا سب کچھ واپس مل جائے۔ مغرب کے 1 گھنٹے بعد میرے ایک دوست کا فون آیا، کافی شاپ میں بلایا کہ تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ میں گیا تو اس نے کہا میرے ایک جاننے والے نے پیسے جمع کیے ہوئے ہیں، وہ کسی کاروبار میں سرمایہ کاری میں لگانا چاہتا ہے، تم سے بہتر مجھے کوئی نہیں لگا۔ ہم نے اس شخص کو بلایا، وہ آیا اور کہا میرے پاس $30,000 ہیں اور میں کاروبار میں لگانا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا میری دکان کو $15,000 کی مال کی ضرورت ہے، کیوں نہ آدھے پیسے مال میں لگاؤں اور آدھے دکان کی تزئین اور آرائش میں۔ منافع میں 50-50 کا حصہ ہوگا جب تک تمہارا اصل سرمایہ پورا واپس نہ ہو جائے۔ ہم نے معاہدہ کر لیا۔ میں نے دکان دوبارہ بنائی، مال خریدا، عید کے بعد دکان کھولی۔ اس دن میری خوشی کی انتہا نہ تھی اور میں بھول گیا دکان میں آگ لگنے سے 1 ہفتہ پہلے میری والدہ کو کینسر کی تشخیص ہوئی تھی۔ ٹیسٹ کروا لیے تھے اور نتائج عرفہ کے دن آنے تھے۔ نتیجہ آئے منفی تھے، الحمدللہ وہ مکمل طور پر صحت مند تھی۔ جب امی کو پتہ چلا تو وہ خوشی سے پورا دن روتی رہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ دکان دوبارہ کھل گئی، امی شفا یاب ہو گئیں اور پھر میری بیوی نے فون کر کے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر کرم کر دیا ہے۔ پھر اس نے مجھ سے کہا اب سمجھ آیا روزہ رکھنے اور عرفہ کے دن دعا مانگنے کی طاقت کیا ہوتی ہے؟ میں نے دل میں کہا سبحان اللہ، کچھ دن پہلے لگ رہا تھا جیسے پوری دنیا ختم ہو گئی ہے اور آج صرف ایک مخلص دعا سے سب کچھ پلٹ گیا۔ اس دن میں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی کا وہ سبق سیکھا جو کبھی نہیں بھولوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے، کبھی وہ ہمیں آزماتا ہے تاکہ ہم اس کی طرف رجوع کریں، توبہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہی وہ ذات ہے کہ اللہ کریم آپ کی تمام تر مشکلات کو آسان کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ کی جو ہم عبادت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے ذریعہ سے ہمیں ضرور عطا فرماتے ہیں۔ تو آج کا وظیفہ یوم عرفہ کا دن ہے۔ اس دن کی اہمیت آپ کو اس واقعہ سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ یوم عرفہ کا دن بڑا اہم ہے۔ کیونکہ یہ وہ دن ہے جب ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں حکم دیا گیا تھا کہ وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں قربان کریں۔ حضرت ابراہیم نے جب اس حکم پر عمل کرنے کا ارادہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اخلاص کو قبول فرمایا اور حضرت اسماعیل کی جگہ ایک دمبا بھیج دیا۔ یہی واقعہ قربانی کی سنت کی بنیاد بنا اور یہ واقعہ یوم عرفہ سے جڑا ہوا ہے کیونکہ یہ دن حج کا بنیادی رکن ہے، یعنی وقوف عرفات کا دن ہے۔ عرفہ کا مطلب ہے پہچاننا، جاننا، معرفت حاصل کرنا۔ روایت کے مطابق جب آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو جنت سے زمین پر اتارا گیا تو یہ دونوں میدان عرفات میں دوبارہ ملے، وہیں ایک دوسرے کو پہچانا، اس لیے اس جگہ کا نام عرفات رکھا گیا اور اس دن کو یوم عرفہ کہا گیا۔ ایک دوسری وجہ بتائی جاتی ہے کہ یہ دن اللہ کی معرفت حاصل کرنے کا دن ہے۔ بندہ اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے، رب سے توبہ کرتا ہے اور اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے۔ تیسری وجہ یہ بتائی گئی کہ حجاج کرام اس دن عرفات کے میدان میں جمع ہوتے ہیں، وہاں اللہ کی عبادت، توبہ اور دعا کرتے ہیں۔ اسی میدان کو میدان عرفات کہا جاتا ہے اور اسی نسبت سے اس دن کو یوم عرفہ کہا جاتا ہے۔ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں عرفہ کا دن سال کا سب سے عظیم دن ہے۔ اس دن اللہ بندوں کو اپنے قریب کرتا ہے اور ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ آج کا دن چونکہ یوم عرفہ 9 ذی الحجہ ہے، اس کا جامع وظیفہ جو کہ حاجت کے لیے، رزق کے لیے، اولاد کے لیے، دولت کے لیے ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے اس دن کا روزہ لازماً رکھنا ہے۔ یوم عرفہ کے دن 9 ذی الحجہ کے دن فجر سے مغرب تک یا عرفات کے دن عصر کے بعد آپ ضرور جو ہے وہ یہ وظیفہ کریں کیونکہ یہ خاص طور پر دعا کی قبولیت کا وقت ہے۔ کرنا آپ نے کیا ہے کہ وضو کر کے پاک لباس پہن کر آپ نے بیٹھنا ہے۔ درود شریف، درود ابراہیمی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے نماز والا۔ پھر آپ نے یہ جامع دعا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی شریف میں ذکر فرمائی اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس کی آپ نے ایک تسبیح کر لینی ہے۔ پھر اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر آپ یہ دعا مانگیں، اللہم اجعلنی من عبادک الصالحین وارزقنی رزقا حلالا واسعا
وارزقنی الذریۃ الصالحۃ واقضی حوائجی کلہا فی الدنیا والآخرۃ یا ارحم الراحمین۔ جی آپ نے دعا کرنی ہے کہ اے اللہ مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما، مجھے حلال کشادہ رزق عطا فرما، نیک اولاد عطا فرما، میری دنیا اور آخرت کی ساری حاجتیں پوری فرما، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے۔ اب اس میں اہم جو چیزیں جو یاد رکھنے والی وہ یہ ہیں کہ اس وظیفے کو دل سے اور یقین کے ساتھ پڑھیں، گناہوں کی معافی مانگتے رہیں، کیونکہ گناہوں کی معافی کے بعد رزق، اولاد، دولت سب کے دروازے کھلتے ہیں۔ عرفہ کے دن صدقہ بھی کریں، چاہے تھوڑا سا ہی کیوں نہ ہو۔ یاد رکھیں یوم عرفہ دعا کی قبولیت کا سب سے سنہری دن ہے۔ اس دن کی گئی دعائیں رد نہیں ہوتی، خاص کر اگر آنکھوں میں آنسو ہوں، دل میں یقین ہو، زبان پر عاجزی ہو۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔